बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज की हमारी ये वीडियो शादीशुदा लोगों के लिए बहुत ही खास है और ख़ास करके औरतों के लिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर कोई औरत अपने शोहर को हम बिस्तरी के लिए मना कर दें तो उसके साथ क्या होता है। यानी कि अगर कोई शोहर अपनी बीवी को अपने बिस्तर पर बुलाए और अगर वो उसको मना कर दें, फिर ऐसी औरत के साथ अल्लाह क्या मामला करता है और उसके बारे में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, सब कुछ जानेंगे। इसीलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। अब इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए नाजरीन, शुरू करते हैं। नाजरीन, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि इस वीडियो को हम सिर्फ और सिर्फ इस्लामी नॉलेज की नीयत से बना रहे हैं और इस वीडियो को हमारी इस्लामी माँ और बहनें भी देख रही होंगी, इसीलिए हमने इसमें अदब और एहतराम का पूरा ध्यान रखा है। लेकिन ये कुछ ऐसी दीनी बातें हैं जिनको हर मियाँ बीवी को मालूम होना बहुत ही ज़रूरी है, इसीलिए आप इस वीडियो को देखकर इसका गलत मतलब ना निकालें और ना ही उसको गलत नीयत से आप देखें और मेहरबानी करके कोई भी भाई बहन गलत कमेंट भी ना करें। नाज़रीन, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बीवियां तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम उनके लिए लिबास हो, और जिस तरह से लिबास इंसान की जिन्नत को बढ़ाता है, उसके ऐबों को छुपाता है, उसी तरह से शोहर और बीवी को भी एक दूसरे के ऐबों को पोशीदा रखने चाहिए और उनको किसी दूसरे के सामने जाहिर नहीं करना चाहिए। अगर कभी किसी से कोई गलती हो जाए तो नरमी के साथ उसको सही बात समझनी चाहिए और गलतफहमी की वजह से पैदा होने वाली बात और फितने फसाद से हमें बचकर रहना चाहिए और हमेशा एक दूसरे की इज्जत बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। नाजरीन, अल्लाह ने मर्द को औरत के मुकाबले में एक मजबूत इंसान बनाया है, क्योंकि औरत को अल्लाह ने मर्द की पसली से बनाया है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ने ना तो सर से बनाया है कि उसको सर पर बिठा के रखो और ना ही औरत को पैरों से बनाया कि उसको पाँव के नीचे रखो, बल्कि अल्लाह ने उसको पसली से बनाया ताकि वो तुम्हारे दिल के करीब रहें। इसीलिए शोहरों को चाहिए कि वो हमेशा अपनी बीवी के दिल के करीब रहें और हमेशा अपना मिजाज दरमियानी रखें, क्योंकि मर्द घर का जिम्मेदार होता है। जरा जरा सी बात पर गुस्से में आ जाना, हर वक्त गुस्से की ज़बान बोलना, हर वक्त लहजे बदल बदल कर बीवी से बात कहना, ये सब बेवकूफ़ मर्दों के काम हैं। ये कोई मर्दानगी का काम नहीं है। मगर इसके साथ ही कुछ ऐसी औरतें भी होती हैं जो बात बात पर अपने शोहर से नाराज़ हो जाती है, अपने शोहर को परेशान करती है, उनको सताती है। ऐसे औरतें अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुने। हज़रत सैयदना अनस मलिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आते हैं कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें जन्नती औरतों के बारे में ना बताऊं? तो शहवा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आप ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर वो औरत जो अपने शोहर से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करने वाली हो, ज़्यादा बच्चे करने वाली हो, यानी कि बच्चा पैदा करने वाली हो, और जब कभी किसी बात पर उसका शोहर नाराज़ हो जाता हो तो उसके हाथ में अपना हाथ देकर कहती हो कि ये मेरा हाथ आपके साथ में है और उस वक्त तक मेरी आंखों में नींद हराम है जब तक कि आप राज़ी ना हो जाओ। यानी कि ऐसी औरत जो इस तरह से अपने नाराज़ शोहर को मना लेती हैं, तो ऐसी औरत को अल्लाह जन्नत में दाखिल करेगा। मगर कुछ औरतें होती हैं जो अपने शोहर की इज्जत नहीं करती, जो बात बात पर अपने शोहर को नाराज़ करती है। जब कभी ऐसा शोहर अपनी बीवी को अपने बिस्तर पर बुलाता है तो वह मना कर देती है। ऐसी औरतें अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी ज़रूर सुने। नाजरीन, अपने शोहर को हम बिस्तरी से मना करने वाली औरतों के बारे में
حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر کسی عورت کا شوہر اسے ہم بستری کے لیے بلائیں اور اگر وہ عورت اس کو منع کر دیں اور اس کا شوہر ناراض ہو کر ایسی حالت میں سو جائیں تو پھر ایسی عورت پہ اللہ کے فرشتے پوری رات بھر لعنت کرتے رہتے ہیں، یعنی کہ اس کو کوستے رہتے ہیں، اور جنت کی حوریں بھی پوری رات ایسی عورت کو بد دعا دیتی رہتی ہے۔ مطلب کہ جو عورت اپنے شوہر کو ہم بستری کے لیے بنا کسی وجہ کے منع کر دیتی ہیں تو ایسی عورت گنہگار ہوتی ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں ایسی عورت کو سخت سزا ملے گی۔ اس کے علاوہ ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شوہر اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائیں اور وہ عورت بنا کسی وجہ کے شوہر کے بستر پر آنے سے انکار کر دے، یعنی کہ منع کر دے، جس کی وجہ سے اس کا شوہر اس سے ناراض ہو کر ایسے ہی سو جائیں اور اسی ناراضگی میں وہ پوری رات ایسے ہی گزار دیں، تو ایسی عورت پہ اللہ کے فرشتے پوری رات بھر لعنت کرتے رہتے ہیں۔ تو ناظرین، اس حدیث شریف سے ہمیں اس اہم بات کی طرف اشارہ ملتا ہے جس کو کھلے الفاظ میں بتا پانا صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ عقل مند کے لیے تو ایک چھوٹا سا اشارہ ہی کافی ہوتا ہے۔ اسی لیے عورتیں بھی اس اہم بات کے بارے میں اچھی طرح سے سمجھ گئی ہوں گی اور بغیر کسی خاص وجہ کے وہ اپنے شوہر کو کبھی منع نہیں کرے گی، اور جو عورت اپنے شوہر کا کہنا نہیں مانتی ہے وہ اس حدیث شریف کو سن کر نصیحت بھی حاصل کرے گی، اور یہی نہیں بلکہ اپنے شوہر کو منع کرنے کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ ایسی عورت اپنے شوہر کو دوسری عورتوں کی طرف مائل کرنے کو آمادہ بھی کرتی ہے اور پھر وہ اپنی پاک دامنی بھی کھو بیٹھتے ہیں۔ ناظرین، اسلام میں ایسا اسی لیے کہا گیا ہے کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ ایک ایسا رشتہ ہوتا ہے جس میں ایک مرد اور عورت اپنی خواہش کو پورا کرتے ہیں، اور یہ ایک ایسی خواہش ہوتی ہے جو ہم کسی دوسرے انسان کے ساتھ اس کو پورا نہیں کر سکتے۔ لہٰذا میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کے دلداری کا پورا خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو بیوی اپنے شوہر کو ہم بستری سے منع کرتی ہے اس کو یہ بھی نقصان ہوتا ہے کہ ایسی عورت کو جنت کی حوریں بھی لگاتار بد دعا دیتی رہتی ہے، کیونکہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی عورت اپنے مسلمان شوہر کو دنیا میں تکلیف دیتی ہے تو جنت کی حوریں میں سے جو اس کی بیوی ہوتی ہے وہ کہتی ہے کہ اے دنیا کی عورت، میرے جنتی شوہر کو تکلیف نہ دے، اللہ تیرا پورا کرے، یہ تو چند روز کے لیے تیرے پاس مقیم ہے، ان قریب ہے کہ یہ تیرے سے جڑا ہو کر میرے پاس پہنچے گا۔ ناظرین، جیسا کہ سبھی کو معلوم ہے کہ اللہ نے مومن بندوں کے لیے جنت بنائی ہے، اور جنت میں اس دنیا کی عورتیں بھی ہوں گی، اور ساتھ میں اللہ نے جنت کے لیے ایک ایسی خاص مخلوق بھی بنائی ہے جس کو حوریں کہا جاتا ہے، اور وہ حوریں اتنی زیادہ خوبصورت ہیں کہ ان کے بارے میں فرمایا گیا کہ اگر جنت کی کوئی حور اپنی ہتھیلی دنیا کی طرف کر دیں تو یہ پوری دنیا روشن ہو جائیں، اور دنیا میں صرف ہتھیلی دکھنے کی وجہ سے فتنہ فساد شروع ہو جائیں۔ یاد رکھیں، جنت میں کسی کے دل میں کسی کے لیے ذرا برابر بھی میل نہیں ہوگا۔ جنتی حوریں انتظار میں ہیں کہ وہ اپنے جنتی شوہروں سے ملے، لیکن جب تک یہ شوہر اس دنیا میں ہے تب تک ان سے ان کی ملاقات نہیں ہو سکتی۔ مرنے کے بعد جب تمام حساب کتاب سے گزر کر جب وہ جنت میں چلے جائیں گے تب اس کی جنتی بیوی یعنی کہ جنت کی حوریں اس کو ملے گی۔ جنتی حوروں کو اب بھی اپنے شوہروں سے ایسا تعلق ہے کہ جب اس دنیا میں کوئی عورت ان کے جنتی مرد کو ستاتی ہے، ان کو پریشان کرتی ہے، تو جنت میں ملنے والی اس کی بیوی یعنی کہ وہ حوریں جو اس کو جنت میں ملنے والی ہوتی ہے وہ کہتی ہے کہ اے دنیا کی عورت، ایسا مت کر، اس کو مت ستا، یہ تیرے پاس چند دنوں کے لیے ہے، ان قریب ہے کہ یہ میرے پاس پہنچے گا۔ اور ان کی آواز دنیا کی عورتوں تک نہیں آ پاتی، لیکن اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حوروں کی اس آواز کو دنیا کی عورتوں تک پہنچا دی ہے۔ اسی لیے دنیا کی عورتوں کو چاہیے کہ وہ اس بات کو سنیں اور کبھی بھی اپنے شوہر کو نہ ستائیں۔ جب کبھی ان کا شوہر اس کو کسی کام کا حکم دے تو وہ اس کی اطاعت کریں، یعنی کہ اس کے حکم کو مانیں اور اپنے شوہر کی فرما برداری کریں۔ جو عورت ایسا کرے گی وہ دونوں جہاں میں کامیاب ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری اسلامی ماں اور بہنوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دیں اور اپنے شوہروں کی وفادار بیوی بنائیں۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں،
آپ کو ہماری یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو دل سے ایک لائک کر کے اپنے دوستوں میں شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ جائیں۔